افطار کی گڑیا ختم مسکر ہے مجھے تر وچے گا سٹے چر وچے ہوں گا جیسے انتظار ان میں جار ہے بہت شدت کی نہیں تڑا جی گن کم سے کم آت کلو تیل پلے گن تھونٹ کو سے سامنا وان سے جانا پہچانا خوبصورت آواز کی نہیں جہان شاہ I'm gonna make it.
Some shahir sahi mushkuwan.